ناظرین السلام علیکم، میں ہوں اقبال تابانی، آپ کا میزبان، آپ دیکھ رہے ہیں اسکردو ٹی وی۔ ضلع کھرما میں اللہ تعالیٰ نے، خاص کر پورے گلگت بلتستان، اللہ تعالیٰ نے مختلف نعمتوں سے نوازا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ بہار کے موسم میں چریک کا موسم بھی آ گیا ہے۔ اس وقت ہم موجود تھے ضلع کھرما، خوبصورت مقام مادھو پور میں، اور ہم لوگ چریک کے درخت کے اوپر سے ہم رپورٹنگ کرنے جا رہے ہیں، اور آپ دیکھ رہے ہیں میرے ہاتھوں میں چیری ہے، ان کا سیزن شروع ہو گیا ہے۔ چیری سیزن شروع ہو گیا ہے، میرے ہاتھ میں چیری ہے لال لال، لوگ اس چیری سے ذریعے معاش بھی بناتے ہیں۔ اس وقت مارکیٹ میں یہ 250 روپے کلو بک رہے ہیں، تو بہت میٹھا ہے، آپ لوگ بھی انجوائے کر سکتے ہیں۔ ہم لوگ ادھر ابھی چیری توڑنے اوپر آیا ہے، چیری کے اوپر سے ہم رپورٹنگ کرنے جا رہے ہیں۔ بہت میٹھا ہے، بہت لال لال، بالکل ریڈ کلر کا ہو گیا، ابھی بلیک میں کنورٹ ہو گیا، یہ اتنا پک گیا ہے۔ ابھی پہلے ابھی سیزن جون جولائی اس کا سیزن ہے، مختلف جگہوں پہ جولائی میں پکتے ہیں، لیکن یہاں پہ جون میں پک گیا ہے، تو بس سیزن کی اینڈ میں، یہاں پہ سیزن کی اینڈ پہنچ گیا، تو یہاں سے لوگ ذریعے معاش بھی بناتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ناظرین ہمیں اجازت دے، اللہ حافظ۔Subscribe to my channel.
Subscribe to my channel and also press this bell icon.